السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. کل رات 12 بجنے کے بعد ہی سے اور پھر صبح سے ہمارے احباب اور ساتھیوں نے اس ناچیز کے برتھ ڈے کے موقع پر اپنی وشش بھیجی اور اپنی دعاؤں سے نوازا ہے, اور میں اس کے لیے اپنے تمام احباب و ساتھیوں کا شکریہ ادا کرتا ہوں. اور میں یہ بھی گزارش کروں گا کہ آپ سب ہمارے حق میں یہ دعا کریں کہ اللہ تعالیٰ ہماری اب تک کی پچھلی زندگی میں جو کچھ بھی کمیاں گناہ خطائیں ہوئیں اللہ انہیں بخش فرمائے, اور آگے کی زندگی میں اللہ تعالیٰ ہمارے ایمان عقیدے اور اعمال کی, ہم سب کے ایمان و عقیدے اعمال کی حفاظت فرمائے. اور اپنے ساتھیوں سے میں یہی کہوں گا کہ ہم سب مل کر امن و محبت کے ساتھ جس طرح اب تک ہم لوگ کرتے چلے آئے ہیں, اس سے بھی زیادہ بڑھ چڑھ کر دین کی خدمت کرتے رہیں. محدث اعظم مشن لکھنؤ برانچ کے یاد میں برس ہمارے ساتھ موجود ہیں. کل ان کی میٹنگ بھی ہوئی, الحمدللہ بڑے حوصلے کے ساتھ یہ کام کو اور آگے بڑھانے کے لیے کوشاں ہیں. اور بہت ہی متحرک ممبر معراج اشرفی, جنہوں نے سینکڑوں لوگوں کی لسٹ مجھے دی ہے کہ آج کے دن ان لوگوں نے سلام کہا ہے, دعاؤں کے لیے کہا ہے. اللہ تعالیٰ ان سب کو سلامت رکھے. میں ان سے اور وہ تمام لوگ جو اور بھی رابطے میں ہیں ہمارے, میں یہ کہوں گا کہ امن و محبت کی چاہوں میں خدمت صبح و شام کریں. آؤ ہم سب مل جل کر پیغام نبی کو عام کریں. بڑودا برانچ اور دوسری وہ برانچ جنہوں نے گجرات فلڈ کے موقع پر بہت بڑھ چڑھ کر حصہ لیا, میں ان کے حق میں بھی دعا کرتا ہوں کہ اللہ تعالیٰ ان برانچ سے متعلق ممبران کے بازوؤں کو مزید طاقت عطا فرمائے اور ان سب کی خدمتوں کو قبول فرمائے. السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ.